پے سے شروع ہونے والے الفاظ، پے سے پنکھا، پے سے پنکھا، پے سے پتنگ، پے سے پتنگ، پے سے پین، پے سے پین، پے سے پینسل، پے سے پینسل، پے سے پرس، پے سے پرس، پے سے پرندہ، پے سے پرندہ، پے سے پری، پے سے پری، پے سے پیالہ، پے سے پیالہ، پے سے پلنگ، پے سے پلنگ، پے سے پیاز، پے سے پیاز۔ سبسکرائب، لائک، کمنٹس اینڈ شیئر مائی چینل SBM ایجوکیشن گروپ۔